أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والے اسٹوڈنٹس کو ٹیکنیکل ایکسپرٹس کی طرف سے السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس اس سے پچھلی کلاس میں ہم نے اوپن نیبل اسٹیئرس کے کراس سیکشن کو بنایا تھا اس کلاس میں ہم اس کے بلسٹرز اور اس کی ہینڈ ریلز کو بنائیں گے ہینڈ ریلز اور بلسٹرز کو بنانے کے لیے میں لائن کی ایک کمانڈ لوں گا لائن کی کمانڈ لینے کے بعد ایک لائن اوپر کی طرف لگاؤں گا اس طرح سے اس کے بعد آف سیٹ کی کمانڈ لے کر تقریباً 0.1 انچ ایک سائڈ پر اور ایک اس کی دوسری سائڈ پر ایک لائن لوں گا یہ ہمارے پاس کچھ اس طرح سے ہم نے تین ڈیزائن لگا لی لائنز لگا لی ہیں اس کو ہم آرک لے کر یہاں سے ایک کچھ آرک ٹائپ بنا دیتے ہیں یا یہ اس کو تھوڑا سا موٹا کر لیتے ہیں ہمارے پاس یہ جو بلسٹر ہے اس کو تھوڑا موٹا کر لیتے ہیں آف سیٹ کی کمانڈ لے کر 0.2 کا آف سیٹ لے لیتے ہیں ایک سائڈ پر بھی اور 0.2 کا آف سیٹ لے لیتے ہیں دوسری سائڈ پر بھی اس کے بعد ہم لائن کی کمانڈ لے کر اس کو تھوڑا سا اوپر کی طرف بڑھا لیتے ہیں اور کچھ ڈیزائن اس کا اس طرح سے کر لیتے ہیں اور یہاں سے اس کو اس طرح سے کر لیتے ہیں اور یہ والی جو ہم نے لائنز بیچ میں لگائی ہے اس کو یہاں سے ختم کر لیتے ہیں اور یہاں پر لائن لے کر ایک یہاں پر لائن لگا لیتے ہیں تو اس کا ڈیزائن کچھ ہم اس طرح سے بنا لیتے ہیں اب اس سارے کو کریں گے یہاں سے کاپی کاپی کرنے کے بعد یہاں سے اٹھائیں گے اور اس کو اپنی اپنی جگہ پر جہاں جہاں ہمیں ضرورت ہے اس کو وہاں پر پیسٹ کرتے جائیں گے ادھر پیسٹ کر دیں یہاں پر پیسٹ کر دیں اس کو یہاں پر پیسٹ کر دیں جہاں جہاں ہماری ضرورت ہے ہم اس کو سیڑھیوں پہ رکھتے جائیں گے آپ اس کو پیمائش کر کے میں تو اندازے سے یہاں پر لگا رہا ہوں آپ پیمائش کر کے بالکل سیم اس کی پیمائش کے اوپر بھی اس کو رکھ سکتے ہیں یہ ہماری سامنے والی سیڑھیاں ہیں یہاں پر ہمیں نظر نہیں آ رہا یہ اوپن نیبلز نظر نہیں آئیں گے تو یہاں پر ہمیں لگانے کی ضرورت نہیں ہے یہ سائڈز پر ہمیں یہ اوپن نیبلز یہ سوری بلسٹرز نظر آ رہے ہیں تو اس کو ہم اس لیے یہاں پر سائڈز پر لگا رہے ہیں سائڈز کے اوپر پیسٹ کر رہے ہیں تو یہ ہمارے پاس ہم نے یہاں پر پیسٹ کر لیے ہیں اور پیسٹ کرنے کے بعد ہم کیا کریں گے کہ ایک اگر ہم لائن لینا چاہیں تو لائن بھی لے سکتے ہیں میں یہاں سے ابھی لائن لے لیتا ہوں یہاں سے ایک لائن کی کمانڈ لے کر یہاں سے اپنی لائن کا آغاز کرتے ہیں اور اس کو یہاں پر لگاتے ہیں پھر اس کو یہاں لگا لیتے ہیں اسی طرح اس کو اوپر کی طرف کر کے ہم اس کو لائن کی صورت میں لگا لیتے ہیں اس سے پچھلی کلاس میں ہم نے ان کو ایس پی لائن کی صورت میں اس کے جو ہینڈ ریلز ہے اس کو ایس پی لائن کی صورت میں لگایا تھا تو اس دفعہ ہم نے عام ایک لائن لے کر اس لائن کی صورت میں ہم نے اس کو لگا دیا ہے اس کے بعد ہم اس کو اوپر کی طرف لے کے جائیں گے اور یہاں سے اس کو یہاں پر لے کے آئیں گے یہ لائن چونکہ تھوڑی ٹیڑھی ہو چکی ہے ہم اس کو دوبارہ سے سیدھا کریں گے سیدھا کر کے اس کو اوپر کی طرف لے کے آئیں گے یہ لائنز لگاتے جائیں گے اور لگانے کے بعد جہاں تک ہمیں ضرورت ہے ہم اس لائن کو لگاتے جائیں گے یہ ہمارے پاس لائن لگ چکی ہے اور ہم نے ایک ہینڈ ریلز بنا دیا ہے سیم اسی طرح ہم اس کو اگر اس ہینڈ ریل کو ہم ادھر لے کے جائیں یا اس کے ساتھ ہم یہاں سے اپنی لائن کا اگر ہم یہاں سے اس کی ایس پی لائن کو لیں اور ایس پی لائن کو اگر ہم یہاں سے لگائیں تو اس کے میں یہ تھوڑی سی گولائی دے دے گا تو وہ اس سے زیادہ بہتر لگے گا ہمیں تو ہم اس کو یہاں سے یہ ایک تھوڑی سی گولائی لے لیتے ہیں تاکہ یہ تھوڑا خوبصورت لگے اور اس کو تھوڑا سا اٹھا کے جہاں پر ہماری ضرورت ہے یہاں پر اس کو رکھ لیتے ہیں تو اس نے یہاں پر کچھ تھوڑی سی
ये तो लाइन बन गई है, दोबारा से एसपी लाइन लेते हैं। एसपी लाइन लेने के बाद यहाँ से एक एसपी लाइन का आगाज़ करते हैं और इसको यहाँ पर रख के कुछ इस तरह से गोलाई की सूरत में इसको लगा लेते हैं। बकाया कि हमारे पास जो लाइन है इसको यहाँ से निकाल देंगे और इसको यहाँ से निकाल देंगे और इसको यहाँ से निकाल देंगे, और इस लाइन को अगर हम यहाँ पर उठा के इधर रखें तो ये ज़्यादा बेहतर हो जाएगी। तो ये हमारे पास कुछ गोलाई की सूरत में लग गया है और ये दूसरी लाइन हमारे पास बिल्कुल सीधी एक लाइन की सूरत में लगी है। ये हैंड रेल है, अगर हम इसको मोटा करना चाहें, डबल करना चाहें, तो हम डबल भी कर सकते हैं, और अगर हम इसके डिज़ाइन में और कोई चेंजिंग लाना चाहें तो वो भी ला सकते हैं। वो आप तक है, आप जैसे चेंजिंग लाना चाहें, जिस तरह की चेंजिंग लाना चाहें, जितना खूबसूरत से खूबसूरत बनाना चाहें, आप इसको खूबसूरत बना सकते हैं। तो आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक अपना और अपने साथ मिले हर रिश्ते का ख्याल रखिएगा और इसको अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। अल्लाह नेहबान।